تو چھو ونکینس جوانی ہن زندگی گزاران آ جوانی ہن زندگی من سو تو واریہ زیادہ خطر کمیک کمیک خطر تو گسو سیکچوئل معاملات من ان کنٹرول مشید من اس کن کھل کھل کر کے بیان کرنا اچھا نہیں لگتا ہے مگر بچو سمجھان یمن بچن کس ونی ہے نہ ہن ٹیچر ہیکان یمن ونت نہ سین مشیدن مشیدن مز سین امام حضرات سے خطیب تم تین ہکان کلیئر کٹ بنت یہ سب صاف صاف ونان تہذ جوانی گئی سٹاٹ وی گھو تھی میلان اجنبی لڑکی ان کون اور اجنبی لڑکی گھن مائل تہ کون یہ کیا امی خطر کیا اس لیے کہ امی خطر اس لیے کہ امی پیشن گوئی کرم پان جناب رسول اکرم ہتو تو فرمو اخ وقت ہسا یہ پلو لاگنے باوجود آسان مستورات نت نائیں پہ فرمو ما الاتن ممیلاتن تم آسان یورے لڑکی لڑکن پیچھا کران کوشش آسان کر یہ گھ پیچھا کر تم آسان اورے فون کران رات ہی میں اکھا ونان رات مجھے ونان رات اوتر یہ ونان جناب اس لڑکی کا کیا حال بنے گا جس کے 20 لڑکوں کے ساتھ کانٹیکٹ چل رہے ہیں میں نے بس انا للہ جناب جب صورت حال یہ ہے تو تم جبری چھ خطرات در خطرات بوزن تو حدیث فرمو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سات انسان آسان قیام تو دو عرش کس سایس تل اکس حدیث پارکس مجھے سات انسان آسان قیام تو دو مین سایس تل یم دو کہیں سایہ آس نا تمو ستو انسانوں مز اخ انسان سو بہ بوزن حدیث رجلن سو مرد چاہے لڑکہ چاہے جوان مرد سو رجلن سو مرد دعت ہو امرات ذات جمال و حسبین یمس اخ مستورات اس واریہ خوبصورت آئے سے سکر تمس سدی تمس دعوت سکر تمس آفر گناہ کرنے خطرہ گناہ خاطر خطرہ یہ ون امس جوابس من انی اخاف اللہ بس خدا خوصان بہ ہیکن یہ غلطی کرت یا یہ انسان اس قیام تو دو عرش کے سایہ تھا سری لاگو اس پانس میٹر اگر اس ام قسم امتحان یہ چھ سائیں پوزیشن یہ کہ اس کرو تو سنو تو میں خدا سے ڈرتا ہوں خدا نہ خاصتا تنہائی ایسے وشن وول چن کہیں بدنوی ہن تن خطر مرض ماج ہن تن مسلہ کہیں چن تی تس جائے سے اور تاہ جائے اگر ام قسم آفر آو اس ہیکوا پن پان بچائت یہ سوال ہے میں چھ جواب دن سری وچو خدا میری پوزیشن چھ بہ ہیکہ کنٹرول کرت واللہ اعلم گویا اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تو میرے نوجوان بھائیو کلیئر کٹ کہنے کی بات یہ ہے اگر تو بچس چھو ام زہر نش یہ زہر واریہ مزدار چھو جناب تم کو عاشق بننے میں بڑا مزہ آئے گا اور تم کو کسی کا معشوق بننے میں مزہ آئے گا تو ایک ایسی خوشی بنا کہ میں تیرے لیے تارے توڑ کر کے لاؤں گا تو ایک ایسی بڑ خوشی تو ونو کیسے میں تیرے بغیر جی نہیں سکتا تو ایک ایسی شوق کیسا بنا کیسے میں راتوں کو تمہاری یاد میں روتا ہوں پتہ ایسے تو میوزک تو بوزان سو ایسے تو امیر پہ فٹ کران یہ جو صورت حال ہے یہ صورت حال مزے دار ہے مگر زہر ہے مگر زہر ہے ام پتر نہ روز تہن صحت صحیح نہ تہن کردار صحیح نہ تہن تعلیم صحیح نہ تہن کیریکٹر کچھ نہیں سا برباد ہو جائے گا مگر مزیدار ہے یہ جناب تو ایسو رات اس رات آسان اتھی صحت تو ایسو ویڈیو کالنگ کران تو ایسو گفٹ سوزان تو ایسو ایک دو ایسو لڑائی بیک دو ایسو تم چکرس گسان ایک دو کہتا ہوں بیک دو کہتا ہوں اسی میں تمہاری جوانی ختم ہو جائے گی ختم ہونے کے بعد پھر سو کہہ رہا تم اس وعدے تیرے بغیر میں کسی کے ساتھ نہیں ہو کر بات تیرے بغیر نہیں اور چھن پتا مول موج ماننا نہ ماننا ایسا تہن رشتہ نہ ایسا رشتہ سچ بات الگ مسئلہ لیکن دیکھے فی الحال تمہارے 5-7 سال جو تمہاری قیمتی زندگی کے سال تھے وہ 5-7 سال اسی عشق بازی میں ختم ہو گئے اور تم مزے اٹھا رہے تھے پاتل سے پاتل مجھے کہتے اس نے کی میرے بھائیوں میں صاف صاف کہنا چاہتا ہوں اصل پر بوجھو تو کہ اگر تو ام مصیبت نش بچی چھو بہت مبارک آئندہ کر مزید پنی حفاظت اور اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ آت مز کن جائے کہاں غلطی گمز کن جائے کہاں غلطی گمز تات کرو توب مگر توب کرن چھو مشکل کیاز اس میں مزہ ہے جناب سوانی بکھے میں زہر بخارت فرمان بیٹھے میں گئی میسج گئی تراوری آج کس کن کارا سو میں انکار ٹھیک ہے بعض ایک بہ گوس اکس کوچنگ سینٹرس مز تک لڑکہ تو لڑکی ساری نیٹس تیاری کران مے کور تک بیان تم آس لڑکی تھی تو لڑکہ تھی لڑکی آس ہمسائٹی لڑکی آس بیان ویان کرنے کے بعد جو مجھے ان کو ہمدردی کی باتیں بتانی تھی میں نے ان کو بتائی یتھے بہ بون ووتھس آفسس مز چائے آئے زہ لڑکہ ونان جناب اس بہت سوری اس توبہ کرنے خاطر تیار مگر خدا ما رٹے اس میں دس کات رٹو توبس پہ تو انعام دیو تو رٹو کات دپان جناب اس دمان ہمن دھوکہ مے دس کمن دپان یہ ست وعدہ کرمت اس واد خلف ما آسان کریں مسلمانس میں دس وہ شیطان کیا دھوک چھ دیوان ٹھیک میں دس گوبرا ون سب اصل پہ جناب ہم نے ان کے ساتھ
پرامس کیا ہے نا میں تم کو دھوکہ نہیں دوں گا. اکھ چھ تمو ونان بس ایسا چھ گمت استان اسمت تچ چھ من تمس خون سے لکھی دتمو بدھ بہنے دھوکہ مت بس اچھا کیت کڑ کون دونی کیت کڑ نہ کون تو دتم تمس اتس پٹ لکھی ٹھیک پت گن بنو کہتا یس دل پتروں میں تیر دونوں سے دل کو چون تیر کو میون مت بس یہ سارا سنا کر کے کیا کہتا ہے جناب آج اگر اس کٹ کرو تو خدا مگس ناراض ہے شیطان کیت پڑن کچھ چواتا. یعنی جس میں سوال کر رہا کہ اگر گناہ اس طرح ہو یہ گوس خوش گسن خدا کے اس میں رضی اس میں بنا اگر اس ہم تعلقات کاٹ رہیں گے تو اللہ تعالیٰ مگر ناراض ہم اس میں لگ دوک اور دوک دن چھ اسلام مسلمانوں کا تو جرم مطلب سا یہ سمجھائے میں تم کر نہیں تم توب وہ تو گون اسے سڑکی پیٹ آس آئے تھا ہمیں لڑک تمہیں جناب یہ عجیب ہی کہا تھا مطلب کیا تمہن خوبصورت چہرے کو دیکھنا اللہ کیوں منع کرتا ہے اللہ کیوں منع کرتا ہے اگر یہ دین ہے ہمیں یہ تسلیم نہیں ہے خوبصورت چہرے کو دیکھنا اللہ کیوں منع کرتا ہے اسی نے تو بنایا ہے اگر یہ اللہ منع کرتا ہے تو ہمیں مزے پچھ سی تھی ورنہ آرگیومنٹ تو میں جناب مزیدار چیز کھانے میں مزہ آتا ہے اللہ کیوں منع کرے گا اچھا سین دیکھنے میں مزہ آتا ہے اللہ کیوں منع کرے گا اچھی شکل دیکھنے میں مزہ آتا ہے اللہ کیوں منع کرے گا یہ مسلمان لڑکا باز کرا میرے بھائیوں میں نے ونو مطلب چھو یہ اگر تو یہ مصیبت نش بچی چھو یوز بچت تب شو مبارک اور اگر بچی چھو نا تیل سمجھو تو کیا چھو کرا تہذ اچھ تنہگار تہد کن تنہگار تہذ زو تنہگار تہد پکن تنہگار تہد سوچن تنہگار کیا رات کرو تو ویڈیو کالنگ یہ آنکھ جو تم استعمال کر رہے ہو یہ گناہ میں استعمال ہو رہا ہے کیونکہ وہ تمہاری بیوی نہیں ہے وہ اجنبی ہے ٹھیک ہے امس سے کرو تو کت زو تی گنہگار امس سن کت بوزو تھی سہ کن تو گنہگار یہ سارا گناہ گناہ ہو رہا ہے صبح دل سہ وتھ چی حالت سے یہ تمہار چون چی اچھ تنہگار ثم چین کن تنہگار ثم چی زو تنہگار ثم چون مائنڈ سیٹ تنہگار ثمت سہ یل موبائل اخ چارجنگ ختم گئی سہ وتھ تھوت لوگت بی چارجس لوگت تک سکر کر یہ سرچ کرن یہ سرچ کرنے خاطر اس انگچ استعمال گئی یہ انگچ تنہگار تو سارا جسم تم نے رات بھر گناہ کے کام میں استعمال کر لیا صبح جب تم اٹھو گے وچس خواب بہ گھس کامیاب گھن مین لائف گھس کامیاب گھن میون کیریئر گھس بہترین گھن خدا میں کر تک رت کیریئر آتا رات سے خدا تعالیٰ سے ناراض کرو آج صبح کت کچھ ون خدا مین زندگی کامیاب گھس خبر کت کامیاب سہ پار شکر خدا ترونے نا مصیبت خدا والنے لانت ورنہ اللہ کو طاقت تھی تمہاری لات کی آنکھیں چھیل لیتا. میں نے تجھے منع کیا تھا اجنبی کو مت دیکھنا, میں نے آنکھ تجھے دی تھی دیکھنے کے لیے اور ساتھ میں میں نے اس کو بین کر دیا تھا یہ چیز مت دیکھنا. سو اس کو رہتے رات سیکچوئل سین وچا سو اس کو رہتے رات تم چیز وچا جم نے کہیں سی پائی چھ پتہ پرس ون سے یہ ژے کیا یہ کیا سات رات وچمت چھت وانا بہ چانس مارس ماج ہاں نارا خدا ہے وانا بہ چانس زنانے اگر چان تمام دوستن پتہ لگے یہ کیا اس میں رات وچان ثس کیا خوش خدا ہے پرد تھی کتنا رحیم ہے اللہ تعالیٰ وہ دیکھتا ہے میون یہ بند جوان یہ کیا رات وچان سر سند پرد تھومت